أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. صدق الله العظيم. سورة آل عمران کی آیات 169 سے 173 پڑھی گئی اور تو نہ سمجھ ان لوگوں کو جو مارے گئے اللہ کی راہ میں
کہ وہ مردے ہیں بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس کھاتے پیتے خوشی کرتے ہیں اس پر جو دیا ان کو اللہ نے اپنے فضل سے، اور خوشبخت ہوتے ہیں ان کی طرف سے جو ابھی تک نہیں پہنچے ان کے پاس، ان کے پیچھے سے، اس واسطے کہ نہ ڈر ہے ان پر اور نہ ان کو غم، خوشبخت ہوتے ہیں اللہ کی نعمت اور فضل سے، اور اس بات سے کہ اللہ ضائع نہیں کرتا مزدوری ایمان والوں کی، جن لوگوں نے حکم مانا اللہ کا اور رسول کا، بعد اس کے کہ پہنچ چکے تھے ان کو سخن جو ان میں نیک ہیں اور پرہیزگار، ان کو ثواب ہے بڑا، جن کو کہا لوگوں نے کہ مکے والے آدمیوں نے جمع کیا ہے سامان تمہارے مقابلے کو، سو تم ان سے ڈرو تو وہ زیادہ ہو، تو اور زیادہ ہوا ان کا ایمان اور بولے کافی ہے ہم کو اللہ اور کیا خوب کارساز ہے۔ جیسا کہ آپ حضرات اچھی طرح واقف ہیں کہ سورہ آل عمران کی نایات کا تسلسل غزوہ احد کے پس منظر میں ہے، اور گزشتہ بھی اسی سلسلے میں کچھ باتیں ہمارے سامنے آ چکی ہیں۔ غزوہ احد مکمل ہوا، مسلمانوں کو کافی بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا، اور کفار و مشرکین ایک طرح سے فتح یاب ہوئے، جنگ میں ان کی جیت ہوئی اور مسلمانوں کی ہار، اور مسلمانوں میں 70 صحابہ کرام نے جان شہادت نوش کیا۔ جنگ کی سختی کا اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی زخمی ہوئے، اور درمیان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر بھی اڑائی گئی، جس میں بہت سے صحابہ متاثر ہوئے اور جنگ کا پاسا گویا کہ ایک طرح سے پلٹ گیا۔ لیکن بہرحال جو اللہ کو منظور تھا ہوا، اور اس کے بعد جب مسلمان واپس آئے تو منافقین کا وہ حصہ جو درمیان راستے سے واپس ہو گیا تھا عبداللہ ابن ابی کی قیادت میں، ان لوگوں نے مسلمانوں کو طعنہ دیا کہ دیکھو ہماری طرح اگر گھر میں بیٹھ جاتے اور راستے سے واپس ہو جاتے تو مارے نہ جاتے، بہت افسوس ہے ہم کو تمہارے بہت سارے ساتھی مارے گئے، اگر گھروں میں رہتے تو موت سے بچ جاتے، یہ تانا انہوں نے دیا۔ ان کا جواب اس سے پہلے کی آیتوں میں دیا گیا ہے کہ اگر تم گھروں میں بیٹھے رہو تب بھی اگر موت کا وقت تمہارے لیے مقرر ہے تو تم موت سے بچ نہیں پاؤ گے۔ اس کے بعد آج جو آیتیں پڑھی گئیں اس میں ان لوگوں کے لیے خوشخبریاں ہیں جو اللہ کے راستے میں مارے جاتے ہیں، اور اسی طرح کی آیتیں سورہ بقرہ میں بھی ہمارے سامنے آ چکی ہیں، اور دونوں آیتوں کا نچوڑ یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں مارے گئے وہ دنیا میں تو دیکھنے والوں کو مردہ نظر آتے ہیں، دیکھنے میں ان کی جان چلی گئی ہے، زخمی ہوئے ہیں، جسم کے ٹکڑے کیے گئے ہیں، بڑی بے دردی کے ساتھ ان کے جسموں کا مسلح بنایا گیا ہے۔ جنگ میں جو لوگ مارے جاتے ہیں ان کی موت دیکھنے میں تو بڑی دردناک معلوم ہوتی ہے، کسی کے ہاتھ پیر ٹوٹ گئے ہیں، کسی کے کلیجے پھٹ گئے ہیں، کسی کا پیٹ پھٹ گیا ہے، کسی کا سر پھٹ گیا ہے، یعنی جس کو جیسی مار پڑی ویسے ہی وہ مر گیا، اور یہ بات دونوں طرف سے ہوتی، ایسا نہیں کہ صرف مسلمان ایسے مارے گئے بلکہ غیر مسلم اور کافر دشمن کا جو سامنے والا حصہ ہے وہ بھی انہی زخموں سے دو چار ہوتا ہے، تو ان کا بھی یہی حال ہوا، تمہارا بھی یہی حال۔ لیکن دشمنوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ جب وہ مارے جاتے ہیں تو ان کے مردے جہنم رسید ہوتے ہیں، کفر کی وجہ سے، شرک کی وجہ سے، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ دشمنی کی وجہ سے وہ اللہ کے عذاب کا شکار ہو جاتے ہیں۔ دنیا میں بھی ان کی عبرتناک بڑی دردناک موت واقع ہوئی،
اور پھر جیسے ان کی جان نکلی وہ سیدھا جہنم میں داخل کر دی، اور کفر کی وجہ سے اب ان کے جہنم سے نکلنے کا بھی کوئی نہ راستہ ہے نہ امکان، وہ ہمیشہ ہمیشہ اللہ کے حوالے. لیکن اس کے برعکس جو مسلمان ہیں، جو اللہ کے راستے میں، اللہ کے دین کی خاطر، اعلاء کلمۃ اللہ کی خاطر اللہ کے راستے میں انہوں نے اپنی جان دی ہے، تو ان کے بارے میں بڑی خوشخبری قرآن و حدیث میں سنائی گئی، اور اسی کا ایک حصہ یہاں پر بھی ہے. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. پہلی بات تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمائی کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل کیے گئے ہیں تم ان کو مردہ مت سمجھو، بل احیاءً، بلکہ وہ زندہ ہیں. عند ربهم یرزقون، مزید اس میں تشریح کی گئی ہے کہ نہ صرف یہ کہ وہ زندہ ہیں بلکہ اللہ کے پاس کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، عیش کی زندگی ان کو حاصل ہو گئی ہے، بلکہ وہ اپنے رب کے پاس رزق کو پا رہے ہیں. عام طور پر تو ہم لوگ رزق کے معنی کھانے پینے کے لیتے ہیں، لیکن زندگی کے سارے لوازمات جو انسان کو سہولت کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، بغیر کسی کشمکش کے، بغیر کسی جدوجہد کے حاصل ہو جائے، رہنے کے لیے بہترین رہائش گاہ ہو، سونے کے لیے بہترین بستر ہو، اور باغات ہوں اور نہریں ہوں، خوبصورت گھوڑے ہوں، بیویاں ہوں، اور یہ ساری جو نعمتیں ہیں جس سے انسان کو ہر طرح کی لذت حاصل ہوتی ہے، وہ ساری چیزیں رزق میں داخل ہیں. رزق صرف کھانے پینے کا نام نہیں ہے، زندگی کے عیش کے جتنے سامان ہیں وہ سارے کے سارے رزق میں داخل ہیں. تو جنت میں بھی جب انسان پہنچتا ہے تو صرف اچھا کھانا پینا اس کو نصیب نہیں ہوتا، بلکہ کھانے پینے کے ساتھ عیش کی زندگی، لگژریس لائف جس کو کہتے ہیں دنیا میں، اور دنیا کی لگژریس لائف تو کوئی چیز ہی نہیں ہے جو جنت میں ملتی ہے، وہ سب کچھ ان کو حاصل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی گارنٹی دی، بل احیاء عند ربهم یرزقون، بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں. پھر مزید ان کی خوشی، ان کے فرط و انبساط کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فرحین بما آتاہم اللہ من فضل، ان کو اپنے رب کے فضل سے جو کچھ وہاں چیزیں نعمتیں ملی ہیں اس پر وہ بڑے خوش ہیں، شاداں و فرحاں ہیں. ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی خوش عیش زندگی کے احوال ان لوگوں کو بھی بتائے جائیں جو ان کے پیچھے رہ گئے ہیں دنیا میں، جو ان کے ملنے والے تھے، دوست احباب تھے، رشتہ دار تھے، گھر والے تھے، جو اپنے ایک ساتھی کی جدائی سے بڑے غم زدہ ہیں، ان کو بھی یہ خوشخبری کاش کے دے دی جائے کہ وہ لوگ اپنے رب کے پاس ایسی شاندار زندگی حاصل کر چکے ہیں. اللہ خوف علیہم ولا هم يحزنون، تاکہ ان کے پچھڑے ہوئے دوستوں کے اوپر بھی نہ کوئی قسم کا خوف ہو نہ کسی قسم کا ان کو غم ہو. اور یہ بات دونوں کے لیے، پیچھے رہ جانے والوں کے لیے بھی ہے، اور جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل کیے گئے ان کے لیے بھی ہے. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، نہ ان کے اوپر کسی قسم کا خوف ہے نہ ان کو کسی قسم کا غم ہو. خوف اور غم یہ بظاہر تو دونوں ملتے جلتے احساسات ہیں، لیکن اس میں سے تھوڑا سا فرق ہے. خوف اس چیز کا ہوتا ہے جو ہونے والی ہو، کہ کہیں ہم مار دیے نہ جائیں، کہیں ہماری جان نہ لے لی جائے، کہیں ہمارے گھر بار اجڑ نہ جائے، کوئی چوری نہ کر لے، کوئی ڈاکہ نہ ڈال دے، کوئی بے عزتی نہ کر دے، یہ خوف ہے، ڈر ہے، جو کہ ابھی ہوا نہیں ہے لیکن اس کا اندیشہ ہے کہ حالات ہماری زندگی میں خراب آ سکتے ہیں، اس کا ڈر لگا. اور غم اس کو کہتے ہیں جو ہو چکا، جو آدمی مر چکا، جو گھر اجڑ چکا، جو نعمتیں چھن چکی، جو دوست احباب رشتہ دار بچھڑ چکے، اس کے بعد ان کا غم ہوتا ہے. تو کسی کام کے ہونے سے پہلے جو چیز واقع ہوتی ہے اس کو ڈر کہتے ہیں،
اور ہو جانے کے بعد جس کا افسوس ہوتا ہے اس کو غم کہتے ہیں. تو جنت میں جانے والوں کو نہ کسی قسم کا خوف ہوگا کہ اب جو نعمتیں اللہ کے پاس ان کو ملی ہیں بہترین محل مل گیا ہے, تو کبھی بھی اس بات کا ڈر خوف نہیں ہے کہ وہ محل کبھی چھن جائے گا, کبھی گھر خالی کرنا پڑے گا, کبھی دوسری جگہ منتقل ہونا پڑے گا, کبھی اس کے ریپیئر کی ضرورت پڑے گی, کبھی کوئی بل آئے گا, کبھی کوئی ٹیکس پے کرنا پڑے گا, کبھی لائٹ چلی جائے گی, کبھی کوئی سہولت کے اندر کمی آ جائے گی, پھر اس کو پورا کرنے کے لیے کسی قسم کا مینٹیننس کرنا پڑے گا. ایسی کوئی صورتحال نہیں. جو نعمت ملی ہے وہ انتہائی پرفیکٹ, اس میں کوئی نقص نہیں ہے, کوئی کمی نہیں ہے, اور پھر فیوچر میں مستقبل میں اس میں کسی قسم کی کمی آنے کا کوئی ڈر خوف نہیں ہے, نہ چھننے کا ڈر خوف ہے. چلو سب کچھ ٹھیک رہ جائے گا لیکن ہم مر جائیں گے تو چھوٹ جائے گا, ایسا بھی نہیں ہے, اور موت بھی نہیں. تو ہر طریقے کا امن و امان جنتی کو حاصل ہوگا, اور اس کو جو نعمت مل جائے گی اس کی بھی گارنٹی ہے کہ اب اس میں کبھی کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں, خوف نہیں, اور غم بھی نہیں ہے. غم اس لیے نہیں ہے کہ دنیا میں جو کچھ چھوٹ گیا تھا, جو زندگی تباہ ہو گئی تھی, جو جان چلی گئی تھی, وہ اللہ کے راستے میں گئی تھی اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے بہترین زندگی عطا کر دی. تو جو چیز چھوٹ گئی, جو نعمتیں دنیا میں رہ گئی, جو لوگ بچھڑ گئے, ان کا بھی اب کوئی غم نہیں. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, ہر قسم کے خوف اور غم سے آزاد زندگی. کیا شاندار زندگی ہوگی ہم اندازہ نہیں لگا سکتے. آج ہم اور آپ یہاں سب بیٹھے ہیں, ہر ایک کو اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں میری صحت نہ بگڑ جائے. رات دن لوگ اپنا بی پی چیک کر رہے ہیں, ٹیسٹ کرا رہے ہیں, ڈاکٹروں کے پاس جا رہے ہیں, صحت کا خیال رکھ رہے ہیں, اولاد کی فکر لگی ہوئی ہے کہ بچے پڑھ رہے ہیں, انہیں پڑھ لیا, پھر اس کی شادی کرنا ہے, پھر بہو کا ہے, پھر گاؤں سو نواسیوں کا ہے, جس کی اولاد چھوٹی ہے ان کو اولاد کا ہے, فکریں لگی ہوئی ہیں. اور پھر موت کا ڈر تو ہے ہی, کہ میں مر جاؤں گا نہیں. یہ جو صحت کے پیچھے آدمی رات دن بھاگ دوڑ کر رہا ہے, اس کو مین ڈر یہ لگا ہے کہ میں مر نہ جاؤں. اور لوگ بھی ہو رہے ہیں, وہ کچھ تو بھی ہو جائیں گا, وہ کچھ تو بھی کیا ہے, مر جائیں گے کہیں آپ, مگر ایک دم مر جائیں گے بول دو اچھا نہیں مانو, اس لیے کچھ تو بھی ہو جائے گا تاکہ تھوڑا سا آسان محسوس ہو. لیکن اصل کیا ہے کہ مر جائیں گے کہیں. ارے یہ مت کھاؤ, شکر مت کھاؤ, آپ کو بی پی, آپ کو شوگر ہے, آپ کو جو ہے یہ ہے وہ ہے, کھانے سے روک رہے ہیں, پینے سے روک رہے ہیں. تو یہ ساری کیفیات جو ہے یہ جنت میں نہیں ہے. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, تو ایسی بہترین نعمتیں جب شہید کو حاصل ہو جائیں گی تو ان کی آرزو ہوگی, تمنا ہوگی کہ کاش ہماری ان نعمتوں کا کوئی اس کی کوئی خبر ہمارے دنیا میں رہ جانے والے دوست احباب رشتہ دار گھر والوں کو دے دی جائے تو کیا ہی اچھا. یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین, یہ نعمت ملنا الگ چیز ہے, نعمتوں کی خوشخبری ملنا مزید نعمت ہے. نعمت تو ملتی ہے لیکن اس سے پہلے اس کی خوشخبری. اللہ تعالیٰ نے بارش کے سلسلے میں یہ فرمایا کہ جب بارش ہونے سے پہلے ابار آ جاتا ہے, ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگتی ہیں, تو یہ ٹھنڈی ہواؤں کا چلنا, ابر کا آنا, ابھی بارش تو شروع نہیں ہوئی لیکن بارش کے جو آثار نمودار ہوتے ہیں اس سے بھی انسانوں کو ایک قسم کی خوشی میسر. جنت میں انسان جاتا ہے تو نعمتیں مل جاتی ہیں لیکن جانے سے پہلے اس کو خوشخبری دی جاتی ہے, دیکھو بھائی آپ کو جنت میں لے جایا جا رہا ہے. دنیا میں بھی کسی کو انعام دیا جاتا ہے تو پہلے انعام کا اعلان کیا جاتا ہے کہ آپ کو انعام کا مسئلہ کرا دیا گیا ہے, فلاں دن فلاں تاریخ کو بڑا فنکشن ہوگا, اس میں آپ کو وی آئی پیز کے ذریعے سے انعام دیا جائے. تو انعام ملتے وقت کی خوشی الگ ہے, خوشخبری ملتے وقت کی خوشی الگ ہے. تو جنت میں بھی جاری کر دیا ہوگی, یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل, اللہ کی نعمتیں اور اس کے فضل کی وجہ سے ان کو خوشخبریاں ملیں گی اور وہ بڑے خوش رہیں گے. وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ,
اور اللہ تعالیٰ مومنین کا اجر ضائع نہیں کرتا. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح, وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانا بعد اس کے کہ ان کو زخم پہنچ چکے تھے, یہ بھی غزوہ احد کے بعد کے حالات کے پس منظر کا ذکر ہے کہ غزوہ احد ہو گئی, جنگ ہو گئی اور کفار کا لشکر واپس چلا گیا. واپس جانے کے بعد ایک منزل پہ پہنچنے کے بعد کافروں کو یہ احساس ہوا کہہ رہے جنگ تو ہم جیت چکے تھے, پھر ہم یوں ہی واپس کیوں آ گئے؟ جیتی ہوئی جنگ کا جو پھل ہم کو ملنا چاہیے تھا کہ ہم مدینے پر قبضہ کر لیتے, مسلمانوں کو طیب بنا لیتے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پکڑ لیتے نعوذ باللہ, اور مسلمانوں کا اسلام کا خاتمہ ہی ہو جاتا تھا. جنگ تو ہم جیت چکے تھے, پھر کیوں ہم واپس آ گئے؟ جب ان کو احساس ہوا, لکھا ہے کہ حمراء الاسد ایک منزل تھی مدینے سے مکہ آتے وقت, وہاں پر پہنچ کر انہوں نے یہ محسوس کیا کہ ہم تو جیت کے بھی ہار گئے, جیت کا کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکے, چلو پھر جا کر واپس مدینے پہ اٹیک کریں. لیکن اب ان کے دل جو ہے وہ مسلم ہو چکے تھے, ان کے اندر وہ ہمت نہیں تھی جو پہلی بار اٹیک کرتے وقت تھی. تو انہوں نے پہلے یہ سوچا, پھر بعد میں مشورہ کیا کہ چلو واپس آ گئے اتنی دور تک, پھر کہاں جائیں گے, چلو واپس چلے آتے مکہ, پھر بعد میں دیکھیں گے بعد میں کوئی اٹیک کرے تو اس طریقے سے ہو تو واپس چلے. اور ادھر یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی محسوس کیا کہ بھائی کفار تو غالب آ چکے تھے پھر بھی وہ واپس چلے گئے, لیکن ان کو راستے میں یہ احساس ہوگا کہ انہوں نے جنگ جیت کر بھی اس کا کوئی ثمرہ حاصل نہیں کیا, اور ہو سکتا ہے کہ وہ پلٹ کے پھر وار کریں گے جیسا کہ پہلی بار بھی انہوں نے پلٹ کے ایک وار کیا ہے وہاں, تو پھر سے بھی وار کریں گے. اس لیے دوسرے دن صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو پھر جمع کیا اور کہا کہ دیکھو مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ کفار پھر سے اٹیک نہ کریں, اس لیے چلو ہم پھر باہر نکلتے ہیں اور دشمن کا تعاقب کرتے ہیں. تو ابھی مسلمان بھی تو جنگ کر کے اپنے بہت سارے ساتھیوں کو زخمی کر کے, بہت ساروں کی شہادت دیکھ کر, بڑے بڑے اقابر صحابہ اس کے اندر شہید ہوئے, اس کا بھی غم ہے, زخمیوں کا دیکھ بھال کرنا ہے, اور خود بھی جنگ کرنا تو آسان کام نہیں ہے, چلو آپ زخمی نہیں ہوئے شہید نہیں ہوئے, تھکے تو ہیں, تھکان کتنی ہوتی, روز کی نوکری میں کتنی تھکان ہو جاتی, اور جنگ کرنا تو بہت زیادہ تھکا دینے والا کام. یہ سارے حالات تھے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پھر آواز دی تو مسلمان پھر جمع ہو گئے اور بولے کہ اے اللہ کے رسول اگر آپ حکم دیتے ہیں ہم پھر سے جو ہے ان کا تعاقب کرنے کے لیے تیار. تو صحابہ کرام کی اس جان ساری کا اس آیت کے اندر ذکر کیا گیا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ رسول کے بلانے پر فوری تیار ہو جائیں گے, بعد اس کے کہ وہ زخمی ہیں, بعد اس کے کہ وہ تھکے ہوئے ہیں اور ابھی ابھی جنگ کر کے آئے ہیں. للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم, یہ نیکیاں جو انہوں نے کی ہیں اور ان کی پرہیزگاری کی وجہ سے ان کے لیے بہت بڑا ثواب ہے, بڑا اجر ان لوگوں کے لیے دیا. الذین قال لهم الناس اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ ایمَانًا, مومنین کی خصوصیت یہ ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ دیکھو بہت بڑا لشکر تمہارے خلاف تیار, دشمن سارے کے سارے متحد ہو گئے, سب لوگ تمہارے خلاف جمع ہو گئے ہیں, اب تم کو مار ڈالیں گے, مٹا ڈالیں گے, تمہارا نام و نشان ختم کر ڈالیں گے, اور ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا, لوگ ڈرا رہے ہیں. جب یہ خبریں مومن کے پاس پہنچتی ہیں تو مومن اس سے گھبراتا ہے. صاحب کرام کی بھی صورتحال ہے, جب ان کو اطلاع دی جاتی دیکھو تمہارے خلاف تیاری ہو رہی ہے, لشکر تیار ہو رہا ہے, اٹیک کیا جائے گا تم پر, تو کیا کہتے ہیں وہ لوگ؟ سب لوگ تمہارے خلاف جمع ہو گئے ہیں, ڈرو ان سے, تو کہتے ہیں فزادہم ایمانا, ان کے ایمان میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے, ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. دشمنوں کی دشمنی کے ڈر سے ایمان کمزور نہیں پڑتا بلکہ مومن کا ایمان بڑھ جاتا ہے. اور وہ کیا کہتا ہے؟ وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے تو ہمارا اللہ کافی ہے, وہ بڑا کارساز ہے. یہی صورتحال ہر زمانے کے مجاہدین کے ساتھ پیش آتی ہے, اور آج بھی ہم فلسطین میں اس کا نظارہ دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے. امریکہ نے بیڑے ڈال دیا,
جہاز کے جہاز آ رہے ہیں سمندروں کے اندر، بڑے بڑے لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے لیس، خطرناک، ہلاکت خیز، ماس ڈسٹرکشن، فاسفورس کے، بارود کے، ایسے بن رہے ہیں، ایسا ہے، ایسا ہے، ایسا ہے، اسرائیل کے پاس ایسا ہے، امریکہ کے پاس ایسا ہے، برطانیہ بھی ساتھ، فرانس بھی ہے، نیٹو بھی ہے، یہ بھی ہے، وہ بھی آ رہے ہیں لڑنے کے. اور مومنین کا حال یہ ہے حسب اللہ، یہ ایک کلمہ دنیا کی ہر بڑی طاقت کے خلاف زبردست ایمان کی طاقت پیدا کر دیتا ہے مومن کے اندر. جب وہ کہتا ہے کہ ہمارے لیے ہمارا رب کافی ہے، ہمارا اللہ ہمارے لیے کافی ہے، بڑا کافی. الحمدللہ آج 74-75 ڈیز ہو گئے مجاہدین کا ٹیرر، لوگ یہ سمجھ رہے چند گھنٹوں میں مار کے ختم کر دیں، ملی امریک کر دیں، نام و نشان مٹا دیں. یہ الگ بات ہے کہ معصوم اور نہتے لوگوں کا قتل عام ہو رہا ہے، 20-25 ہزار تو کہا جا رہا ہے، لیکن اللہ ہی بہتر جانتا ہے صحیح تعداد کیا ہے، کون جا کے گر رہا ہے، کون ملبے صاف کر رہا ہے، کون لاشوں کو گرتا ہے جب بمباری ہو جاتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا. خیر جو بھی ہو، زیادہ ہلاکتیں تو ہو رہی ہیں، لیکن جو اصل مجاہدین ہیں ان کا کوئی بال بیٹا نہیں ہوا. ہزاروں غلط قسم کی خبریں شائع کرنے کے باوجود میڈیا مجبور ہے اس بات کو ماننے کے لیے کہ ابھی مجاہدین کا کچھ نہیں بگڑا، ان کا کمانڈ سینٹر برابر کام کر رہا ہے، ان کے اندر کمیونیکیشن ہے، ان کے اندر جو ہے آپس میں تالمیل ہے اور کوآرڈینیشن ہے، حالانکہ ان کے پاس سواریاں نہیں، کاریں نہیں ہیں، جیپ تک نہیں ہے، پیدل آ رہے ہیں گراؤنڈ کے اندر، چھوٹے سے ہتھیار لے جھاڑیوں میں چھپتے ہوئے، ٹوٹے ہوئے ملبوں کے پیچھے چھپتے ہوئے آ رہے ہیں، اور بس معمولی قسم کا فائر کرتے ہیں اور ان کے ملینز اینڈ بلینز آف ڈالر کے ٹینک تباہ و برباد ہو رہے ہیں. روزانہ سینکڑوں ٹینک تباہ ہو رہے ہیں، پتھر بنگاڑیاں تباہ ہو رہی ہیں، اور بڑی بڑی بھاری بھاری ملٹری فورس جو لے کر آ رہے ہیں تو تباہی کے سوا ان کو کوئی چیز حاصل نہیں ہو رہی. کہ کیا ہے؟ اللہ کی مدد ہے، نصرت ہے. اور جو کہا تھا اللہ اقبال نے کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار، اب بھی اب بھی الحمدللہ یہ نظارہ آج بھی دنیا دیکھ رہی ہے، اور دنیا کی حیرانی پریشانی میں اضافہ ہو رہا ہے. شروع شروع ہی نہیں، اسرائیل کے کمانڈرز نے ایک بات پہ اعتراف کیا تھا کہ ہم کو پتہ نہیں چل رہا کہ آخر کون لڑ رہا ہے، ہم کو محسوس ہو رہا ہے کہ ہم کسی انسانی طاقت سے نہیں لڑ رہے ہیں، کوئی غیبی طاقت ہے، ورنہ ہم نے اتنے بہترین ٹینک بنائے ہیں کہ اس کو کوئی تباہ کر نہیں سکتا، لیکن وہ بس ریزا ریزا ہو جاتے ہیں، جب معمولی سی گولی، معمولی سا فائر، چھوٹا سا بم آگے گرتا ہے پورا ٹینک تباہ ہوتا ہے، سلسلہ چلتا ہے. تو جب لوگوں کو ایمان والوں، اسی کو تو کہتے ہیں ایمان کی طاقت سب سے بڑی طاقت، کافر جو لڑتا ہے تو ہتھیار کے بھروسے پر لڑتا ہے، اور جو مومن ہوتا ہے تو بلتیر بھی لڑتا ہے سپاہی، نہ اس کو اقتدار کی حواس ہے، نہ کوئی کشور کشائی کرنا چاہتا ہے، بس اللہ کا دین بلند کرنا چاہتا ہے. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت، نہ کشور کشائی، نہ مال غنیمت کی حرص ہے، نہ کوئی بادشاہت حاصل کرنا ہے، بس شہید ہونا چاہتا ہے. اور جس کے مقدر میں اللہ شہادت لکھ دیتا ہے وہ شہادت کا وہ مرتبہ اور مقام پاتے ہیں جس کا تذکرہ بھی ہم نے سنا، اور جو زندہ رہ جاتے ہیں وہ غازی بن کر زندہ رہتے ہیں. تو مومن کے لیے زندہ رہنے میں بھی خوشی ہے اور اللہ کے راستے میں جان دینے میں بھی خوشی ہے. یہ تو جنت کے احوال بیان کی، لیکن احادیث میں مزید شہید کی تفصیل یہ بیان کی گئی ہے کہ جو آدمی شہید ہو گیا جنت کی ساری نعمتیں اس کو مل گئی. جنت کی ایک معمولی سی نعمت کا دنیا کے مچھر کے پرتے برابر بھی مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، ساری نعمتیں مل جائیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ جنت سے پوچھیں گے کہ شہید ہو کر آئے کہ بھائی تیری کیا خواہش، تو وہ کہے گا کہ اللہ میری خواہش اگر آپ پوچھتے ہیں تو آپ دنیا میں پھر بھیجیں، میں پھر آپ کے راستے میں مارا جاؤں، پھر بھیجیں پھر آپ کے راستے میں مارا جاؤں، پھر بھیجیں پھر آپ کے راستے میں مارا.
اللہ کے نام پر جب جان شہید کی جسم سے نکلتی ہے تو ایک خاص قسم کا اس کو لطف آتا ہے، تیز آتا ہے، وہ اتنا ٹیسٹی ہوتا ہے، اتنا مزہ اس کے اندر آتا ہے کہ جنت کی نعمتوں میں بھی انسان کو مزہ نہیں ہے۔ اس لیے شہید خواہش کرے گا کہ میری جان بار بار اللہ کے راستے میں ماری جائے۔ تو یہ مقام ہے شہادت کا۔ بظاہر ہم لوگوں کو بھی افسوس ہوتا ہے اور انسانی فطرت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جب صحابہ کرام کی لاشیں سامنے آتی تھی تو افسوس ہوتا تھا، آپ کے بھی آنکھ سے آنسو جاری ہوتے تھے، اتنا انسانی فطرت ہے۔ لیکن جو شہید ہوتا تھا وہ خوشی سے جامع شہادت نوش کر لیتا تھا، اور آج بھی یہ سلسلہ جاری ہے۔ اور ہر بندے مومن کے لیے یہ بات ضروری قرار دی گئی ہے کہ اس کے دل کے اندر شہادت کا جذبہ ہونا چاہیے۔ جس دل کے اندر جذبہ شہادت نہ ہو اس کا ایمان پر خاتمہ مشکل ہے۔ اس لیے ہم سب کو بھی اس بات کا احساس دل میں جگانا چاہیے کہ ہماری جان بھی اللہ کے راستے میں جائے اور ہماری یہ جان بھی دین کے لیے کام آ جائے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے۔ اور جو حالات اس وقت فلسطین میں ہیں، جو مجاہدین وہاں لڑ رہے ہیں اور جو معصوم نہتے لوگ مارے جا رہے ہیں، ان کے حق میں بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کا بے قصور لوگوں کے اوپر رحم فرمائے، ان کے زخموں کا مرہم بن جائے، ان کو شفا عاجلہ کاملہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، ان کے جو مارے گئے لوگ ہیں ان کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے، اور جو مجاہدین نمر تازما ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھرپور مدد اور نصرت فرمائے، اور اب کی بار اسرائیل کا اور ان کے جو ساتھی ہیں ان سب کا ایسا شکست خواہش کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ خاتمہ فرمائے کہ وہ کبھی سر نہ اٹھا سکیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لي ولوالدي امين يا رب العالمين۔ اللهم انصر المجاهدين في فلسطين وفي كل مكان، وانصرهم واهدهم الى طريق الاسلام، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، الحمد لله رب العالمين۔